जिंदा अभिनंदन के बदले शाकिरुल्लाह की मैयत। वाघा बॉर्डर पर कल की खुशियों की जगह आज अफसुर्दगी के डेरे। कैदी शाकिरुल्लाह की मैयत पाकिस्तान के हवाले कर दी गई। पाकिस्तानी कैदी शाकिरुल्लाह को जयपुर जेल में तशद्दुद करके कत्ल किया गया था। पायलट की रिहाई खित्ते के अमन के लिए है। वजीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं वजीर आजम का खैर सगाली के लिए इक़दाम सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। वजीर इत्तलाफ फ़याज़ुल हसन चौहान बोले इमरान खान पाकिस्तान के हीरो हैं। वजीर आजम की क़यादत में भारत को कभी फतह याब नहीं होने देंगे। गवर्नर पंजाब से वफाकी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। पाक भारत ताल्लुकात समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। चौधरी सरवर कहते हैं दुनिया के सामने पाकिस्तान का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश करेंगे। शाह महमूद कुरैशी बोले अफ़वाज पाकिस्तान किसी भी जारियत का मुकाबला करने की सलाहियत रखती है। पाक भारत कशीदगी के सबब लाहौर एयरपोर्ट पर सन्नाटे। फिजाई ऑपरेशन चौथे रोज भी मुअत्तल। 70 से ज़ायद परवाजें मंसूख। बैरूनी मुसाफिरों को इस्लामाबाद और पेशावर एयरपोर्ट से परवाज की सहूलत। पीर के रोज दोपहर 1 बजे तक ऑपरेशन बहाली का फैसला होगा। समझौता एक्सप्रेस पीर के रोज मामूल के मुताबिक भारत जाएगी। वजीर रेलवे का ऐलान। एयर ऑपरेशन की बंदिश का बड़ा बोझ रेलवे ने उठाया है। 3 दिनों में 25% से ज्यादा मुसाफिरों ने रेल से सफर किया। शेख रशीद का दावा। बेहतर सेहत सहूलतों की फराहमी का वादा झांसा साबित। सरकारी अस्पतालों के इलाज मुआवजे और तिब्बी टेस्टों की फीसों में इजाफा। सरकारी अस्पतालों के नए रेट्स निजी अस्पतालों में ज्यादा हो गए। मरीजों से नए चार्जेस के मुताबिक वसूलियों का हुक्म। सरकारी अस्पतालों में MRI के लिए अब 9,000 रुपए का फॉर्मूला। दिल के आर्जे में मुब्तला भी दिल थामने एंजियोग्राफी का कम से कम खर्चा 25,200 रुपए मुकर्रर। साबिक वजीर प्राइमरी हेल्थ इमरान नजीर कहते हैं हुकूमत ने सस्ता इलाज भी गरीब आवाम की पहुंच से दूर कर दिया। हमारे मंसूबों पर अपनी तख्तियां लगाने के सिवा अब तक कुछ नहीं किया। शहर में कचरे के ढेर और बारिशें। LWMC ने हफ्तावार इतवार की छुट्टी मंसूख कर दी। मुलाजमीन को कल दफ्तर हाजिर होने का हुक्म। अमले की हड़ताल के दौरान जमा होने वाला कचरा समेटने के लिए मजीद 3 दिन दरकार। हुकूमती दामों और वादों का धड़न तख्ता। अजीज रोड मिस्री शाह पर नीला स्कूल के अतराफ कूड़े के ढेर। ताफुन फैलने से बच्चों के बीमार होने का खदशा। ठोकर न्याज बेग का मेन बाजार भी कूड़ा कूड़ा। शिकायत के बावजूद कोई सुनवाई नहीं। सूबाई वजीर कानून बिशारत राजा का बारिश में शहर का अचानक दौरा। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के जारी सफाई ऑपरेशन का जायजा लिया। 8,000 वर्कर्स कूड़ा उठाने में मसरूफ हैं। वजीर बल्दियात को ब्रीफिंग। पीर की शाम तक पूरे शहर का कूड़ा उठा लिया जाएगा। MD की यकीन दहानी। सरकारी स्कूलों में नागुफ्ता बेज सूरत हाल। महकमा स्कूल एजुकेशन का 4 मार्च से सफाई हफ्ता मनाने का ऐलान। स्कूलों में हैंड वॉश और सफाई की अहमियत से तलबा को आगाही फराहम की जाएगी। मुहिम के दौरान स्कूलों में शजरकारी भी की जाएगी। UET के इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एंड मैनेजमेंट का ड्रेस कोड जारी। तालिबात के जीन्स पहनने पर पाबंदी। दुपट्टा या स्कार्फ लाजमी। स्लीवलेस शर्ट्स और कैपरी पैंट्स भी ममनू। तलबा को भी जीन्स मना। ड्रेस पैंट शर्ट और कोट लाजमी करार। जुमे के रोज शलवार कमीज लाजमी करार। नोटिफिकेशन जारी। बागों और बहारों के शहर में मौसम की रंगीनियों के डेरे। मुख्तलिफ इलाकों में हल्की और तेज बारिश। काली घटाओं और ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार हो गया। फिजा खुमार आलूद हो गई। पौने 2 अरब का जेर तकमील एरिना वॉक एंड शॉप मंसूबा गैर यकीनी का शिकार। 4 डेडलाइंस गुजर जाने के बावजूद भी ताहाल मुकम्मल ना हो सका। LDF सनान बिजनेस प्लान तरतीब देने में भी नाकाम। मुगलपुरा ड्राई पोर्ट पर चोरी में मुलविस मुलजिमान पकड़े गए। गिरफ्तार मुलजिमान में 3 रेलवे पुलिस एहलकार भी शामिल। वारदात में 1 करोड़ 60 लाख मालियत के 80 कार्टन चोरी हुए। ताहल सिर्फ 15 लाख का सामान रिकवर हो सका। देसी घी के नाम पर सेहत बनाने की बातें फ्रॉड। बड़ी जाल साजी की कोशिश नाकाम। फूड अथॉरिटी ने 1 करोड़ मालियत का 10,000 किलो जाली देसी घी कब्जे में लेकर तल्फ कर दिया। फैक्ट्री से लिया गया सैंपल फेल होने पर कार्रवाई की गई।
پہلے شادی کا جھانسا دیکھ کر 3 لاکھ بٹورے، پھر یونان سے بے دخل کروا دیا۔ محبوبہ تسکینیں دل تو نہ بن سکی و بالے جاں بن گئی۔ عشق خانہ خراب کی ہانڈی بیچ چوراہے میں الگ پھوٹی۔ FBI کی تحویل میں ڈی پورٹ ملزم کی دکھ بھری داستان۔ سانحہ ساہیوال کی GIT کی مدت مکمل، واقعے کی تحقیقات سے تاحال اسمبلی کو آگاہ نہیں کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کی عثمان بخاری کا رپورٹ ایوان میں پیش کرنے کا مطالبہ، پنجاب اسمبلی میں قرارداد پیش۔ نظام عدل کے استحکام میں حکمرانوں کی عدم دلچسپی، خصوصی عدالتوں میں تعیناتیوں کے لیے وزیراعظم کی منظوری میں تاخیر، 20 سے زائد ججز کے تقرر و تبادلے لٹک گئے۔ ججز کی تعیناتی نہ ہونے سے زیر التواء مقدمات کی تعداد بھی بڑھنے لگی، زیر سماعت مقدمات میں سائلین کو تاریخیں ملنے لگی۔ حج درخواستوں کی وصولی بینک تعطیل کے باوجود آج بھی جاری رہی۔ 14 مخصوص بینکوں کے برانچز درخواستوں کی وصولی کے لیے کل بھی کھلی رہیں گی۔ حج درخواستیں کل دوپہر 2:30 بجے تک جمع کروائی جا سکیں گی۔ یورو ڈپارٹمنٹل سٹور FBI کے ریکارڈ پر، مختلف برانچز کے آڈٹ کام شروع، سٹور انتظامیہ سے ریکارڈ طلب کر لیا۔ FBI نے سٹور سے سیلز پرچیز کا ریکارڈ اور اکاؤنٹس کی تفصیلات بھی طلب کر لی۔ ایکسپو سینٹر میں سپیریئر یونیورسٹی کا چوتھا کانوکیشن، وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری، صوبائی وزیر راجہ بشارت کی خصوصی شرکت۔ فارغ التحصیل ہونے والے 2300 گریجویٹس میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ آصف علی زرداری کی آج لاہور آمد متوقع، سابق صدر کل پیپلز پارٹی کے رہنما ذکا اشرف کی صاحبزادی کی شادی میں شرکت کریں گے۔ مختصر قیام لاہور میں پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی شیڈیول۔ مودی اور بھارتی عوام جدا ہو چکے ہیں، چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں مودی اپنے الیکشن اور ذاتی مفادات کی خاطر فوج اور ملک کو داؤ پر لگا رہا ہے۔ بولے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو OIC اجلاس میں چاہیے تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جہانگیر ترین سے صوبائی وزراء کی ملاقاتیں، کسانوں کے مسائل سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ کیمپ جیل میں قید حنیف عباسی کا PIC میں چیک اپ، لیگی رہنما کو طبی معائنے کے بعد واپس جیل منتقل کر دیا گیا۔ پنجاب پولیس کا فرائض میں غفلت اور نااہلی برداشت نہ کرنے کے لیے پرعزم، IG امجد جاوید سلیمی نے فرائض میں غفلت پر DSP کاہنہ کو معطل کر دیا۔ IG کے حکم پر DSP مرید کے خلاف بھی کارروائی۔ DG اینٹی کرپشن کا اضافی چارج ایڈیشنل IG سید اعجاز حسین شاہ کے سپرد، چیف سیکرٹری نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ DG اینٹی کرپشن کی سیٹ حسین اصغر کی ریٹائرمنٹ کے بعد سے خالی تھی۔ بجلی کی لٹکتی تاریں موت کا پروانہ ہے، وبال جان بننے والی تاروں کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع۔ مسلم لیگ نون کی سعدیہ تیمور کا لٹکتی تاروں کو جلد سے جلد سمیٹنے کا مطالبہ۔ پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ کے زیر اہتمام سنگاپور کی کاروباری برادری کے اعزاز میں تقریب، تجارتی تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ سردار تنویر الیاس خان کہتے ہیں پنجاب حکومت سنگاپور کے ساتھ صوبے میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرے گی۔ کرغستان کی پاکستان میں سفیر ارک باشن بایو کی صدر لاہور چیمبر الماس حیدر سے ملاقات۔ کرغستان پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید بہتر کرنا چاہتا ہے۔ سفیر نے کرغستان کی جانب سے پاکستان کے لیے مسافر پروازوں کے منصوبے سے آگاہ کیا۔ سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ خواجہ محمد شریف کی اہلیہ کی نماز جنازہ ادا۔ سابق چیف جسٹس پاکستان تصدق حسین جیلانی، جسٹس مامون رشید شیخ، جسٹس عظمت سعید شیخ، جسٹس منظور احمد ملک، جسٹس اعجاز الحسن، سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد انوار الحق، چیف جسٹس وفاقی شرعی عدالت نجم الحسن شیخ، حامد خان، لیگی MPA بلال یاسین، ججز بکرا سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔ لاہور اسکول آف ایکسیلنس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات، چیئرمین UC 256 میاں اویس نے ہونہار طلبہ میں انعامات تقسیم کیے۔ کہتے ہیں طلبہ ملک و قوم کا سرمایہ، بہتر تربیت از حد ضروری ہے۔ دی لاہور لائسنس ہربنس پورا کیمپس کا رنگا رنگ سپورٹس گالا، طلبہ نے کراٹے، جمناسٹک، ایروبکس سمیت مختلف کھیل پیش کیے۔ حاضرین نے شاندار پرفارمنس پر طلبہ کو خوب داد دی۔ ایوان اقبال میں یونیک جونیئر سکولز کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات، تقریب میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی خصوصی شرکت۔
جانور اور پرندے انسانی زندگی کے لیے اہم، چڑیا گھر میں جنگلی حیات سے پیار کرو کے عنوان سے تصویری مقابلے، مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء نے پینٹنگز بنا کر عالمی یوم جنگلی حیات منایا۔ 100% فول پروف سیکیورٹی انتظامات فراہم کرنے کا فیصلہ۔